अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेर अफगन बुज़दार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार आखिरकार 3.5 साल बाद अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार जब से पंजाब के वज़ीर आला बने थे तो उनके बारे में आए रोज़ ये अफवाहें होती रहीं कि वज़ीर आला पंजाब आज ओहदे से मुस्तफ़ी हो रहे हैं, कल मुस्तफ़ी हो रहे हैं। लेकिन उस्मान बुज़दार आखिरकार 3.5 साल से ज़ायद का अरसा बतौर वज़ीर आला गुजारने में कामयाब रहे। लेकिन अब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को अपने कप्तान को बचाने के लिए ये कुर्बानी देनी पड़ी है और वो वज़ीर आला पंजाब के ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए हैं और उन्होंने जाते जाते बड़े काम भी किए हैं अपने लिए। लेकिन उन्होंने क्या काम किए उन पर किसी और दिन बात होगी। अभी क्योंकि वो इस वक्त कुर्बान हो चुके हैं अपने कप्तान पर, उस पर बात करते हैं। मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी हमारे डेरा गाजी खान के फ़रीद खोसा मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। फ़रीद खोसा, आप किस नज़र से देखते हैं वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की कुर्बानी को? इमरान खान जिस शख्स को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे, उनके लिए उन्होंने अपने सबसे अच्छे खिलाड़ी वसीम अकरम प्लस को कुर्बान किया और उसके साथ साथ कप्तान साहब जो कहता था कि कप्तान डट के खड़ा है कप्तान, और उसके साथ साथ आखिरी गेंद तक खेलने वाला कप्तान, उनको आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि उनको अपने ही खिलाड़ी को बिठाना पड़ा? एक तो जो कप्तान होता है वो फैसले इस तरह के लेता है, दूसरा ये है कि मजबूरी में कभी कभी करना पड़ता है। तीसरी बात ये है कि आप इस सवाल को इस तरह करें कि कुर्बान किया तो इसको बनाया किसने, इस वज़ारत आला पे कौन ले आया? इस सवाल को आप इस तरह देखें कि क्या इसके पास कितनी लाभी थी जो इसे वज़ीर आला बना सकता था, उसी इमरान खान ने बनाया। उसने अपने जब तक उसकी ताकत थी इसको रोक सकता था, उसने आखिरी हद तक कोशिश की। जब वो खुद जा रहा है तो फिर जाहिर है अगर इसकी वजह से कुछ बचत होती है तो उसने ठीक किया। सही। अच्छा, आपको क्या लगता है, अब आते हैं डेरा गाजी खान की तरह, उस्मान बुज़दार के वज़ीर आला होते हुए डेरा गाजी खान में जो हुकूमत थी हमारी या जो इंतज़ामिया यहाँ का था, किस हद तक मामलात को कंट्रोल करने में कामयाब रहे थे? सर, डीजी खां के जो आप दूसरे पंजाब से जो है डीजी खां की सियासत को मुख्तलिफ देखिएगा, हुक्मरानी को भी मुख्तलिफ देखिएगा। ये पासमानदा तरीन एरिया है, मतलब ट्राइबल एरिया इसके साथ है। यहाँ 9 रियासतों के वाली रियासतें सरदार जो हैं वो हुकूमत करते हैं। कभी लिगारी, कभी कोसा, कभी बुज़दार, कभी दरीशक, कभी मज़ारी, कभी इसी तरीके से जनाब गुरचानी। हर एक को मौका मिला है अपने अपने तरीके से। तो यहाँ फ्रंट मैन होते हैं। यहाँ जो हमारे डीजी खां की जो हुकूमत है, आपको कभी 46 ग्रुप में मिलेगा, कभी किसी के फ्रंट मैन पे लगेगा। उन्होंने बेहतरीन हुकूमत की। जो अवामी बात है वो तो उन्होंने हर चीज़ ख़रीदी है। अगर कोई चीज़ नहीं, यहाँ पर आपको क्या लगता है कि यहाँ पर जो दफातर थे उन तक आवाम की रसाई या आवाम के जो रोज़ाना के जिस तरह काम होते हैं, मामूलाती ज़िंदगी के जो ऑफिशियल काम होते हैं, वो उनके आसानी से हल होते हुए आपको दिखाई दिए कभी? सर देखें, मुश्किलात तो थी, लेकिन ये वेरी करता था हर ऑफिस के हेड के ऊपर। बहुत सारे ऑफिस के हेड आए यहाँ, वो अच्छा काम कर गए। वहाँ मैंने देखा है कि आम आदमियों को काम मिला, उन्होंने किया आम आदमियों के लिए, यानी पाकिस्तानियों के लिए। आप वही बात कर रहे हैं ना, आम पाकिस्तानी के लिए तो काम हुआ। जहाँ नाअहल ओहदेदार थे जो नहीं सर्वाइव कर सकते थे, वो बिल्कुल वही जो आप कह रहे हैं क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और जिंदाबाद जिंदाबाद, जिसका कहीं पे पर्दा भी नहीं होता। ग्रिप नहीं थी, जो चीज़ हमें आप बता रहे हैं कोई इस तरह की ग्रिप थी। मुझे ये नज़र आता था कि कभी तौसा से डायरेक्शन है, कभी डीजी खां से डायरेक्शन है, कोई अजीब व गरीब सूरत नहीं। उनके भाइयों की ग्रिप तो थी, उनके अपने जो काम होते थे वो तो हो रहे होते थे, जिस पर ये स्ट्रिक्टली किसी को कहते थे। इस
اس میں میرے خیال میں تو کوئی دو رائے لیکن نہیں۔ ریاست کے جو ریاستوں کے جو مالک ہیں، یہ جو 9 ریاستیں ہیں ڈی جی خاں میں، تمندار جنہیں کہتے ہیں، ان کے لیے کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کے تو کام ہوتے رہتے ہیں۔ اپوزیشن والے کیا آپ کیا سمجھتے ہیں جو ریاستوں کے حکمران تھے اپوزیشن والے، ان کے کام نہیں ہو رہے تھے؟ وہ تو فری عام بندے کی آپ بات کریں، پاکستانی کی بات کریں، پاکستان کی بات کریں۔ مطلب میرا کہنا یہ ہے کہ جہاں پیسہ چلتا تھا، جو کہیں پر جا کر فرنٹ مین کے ہاتھ لگتا تھا، تو اس فرنٹ مین کے ذریعے جو کام تھے، وہ جہاں پر کوئی بھی نااہل بیٹھا ہوتا تھا وہ تو فوری ہو جاتے تھے۔ اگر دروازے بند تھے، اگر کام نہیں ہوتے تھے تو وہ عام بندے کے نہیں ہوتے تھے۔ سر آپ اس طرح نہ کہیں، نااہل نہیں بیٹھا ہوتا تھا وہاں، اگر اہل بھی ہوتا تھا تو وہ تو خصوصی کام ہوتے تھے، ہو جاتے تھے۔ صحیح۔ خیر، آپ کی اپنی رائے، لیکن جو میری رائے ہے کہ جہاں پر قائد اعظم محمد علی جناح والے جو تصویر والے جو نوٹیں ہوتی تھی، ایک تو ان کی سفارش یہاں پر زوروں پر تھی، یا جو فرنٹ مین تھے جن کو بھی قائد اعظم کی سفارش کرانی پڑتی تھی، یا ان کے کام ہوتے تھے۔ تو میرے خیال میں یہاں پر 2-3-4 سال گزرے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے اقتدار کے، جس میں عام لوگوں کو ریلیف اداروں میں نہیں مل سکا تھا۔ لوگ آج بھی انصاف کے لیے در بدر پھر رہے ہیں۔ یہاں پر لوگ پٹوار خانہ سے تنگ ہیں، لوگ پی ایم پی سے تنگ ہیں، لوگ پولیس سے تنگ ہیں۔ یہاں پر یہ جو دیگر محکمہ جات جو کام کر رہے ہیں، لوگوں کے مسائل بے انتہا ہیں۔ انہوں نے جو پہلے ایک پالیسی بنائی تھی کہ کوئی بھی افیشلز ہوگا ان تک جو رسائی تھا، وہ بغیر جو ہے وہ ایک ان کے ڈور ناک کے کوئی بھی سائل اندر جا سکے گا، لیکن اس پر بھی ہمیں عمل درآمد نظر نہیں آ سکا۔ اب آتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی کارکردگی پہ۔ آپ جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، تمن کھوسہ سے، وہاں پر ایک جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے، آپ کو بھی معلوم ہے کہ جو ایک واقعہ ہوا تھا انتہائی، میں کہتا ہوں انسانیت سوز، دل خراش، جس پر ایک شخص کے ہاتھ کاٹے گئے تھے، اس کے ناک اور کان اس کے بعد کاٹے گئے تھے، جس پر وزیر اعظم عمران خان نے نوٹس لیا تھا، وزیر اعلیٰ نے نوٹس لیا تھا، اسمبلیوں میں باتیں ہوئی تھی، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد ہی نہیں ہوا۔ جو آپریشن شروع کیا گیا تھا اس کے انجام تک نہیں پہنچایا گیا۔ اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ سر دیکھیں، آپ پتہ نہیں کون سے انجام کی بات کر رہے ہیں۔ آپ کے سامنے ہے کہ وہ جو کرنے والے تھے وہ نہیں رہے۔ اداروں سے جتنا کام ہو سکا، جس طریقے سے ہوا انہوں نے کیا۔ تو وہاں کا جو کلچر آپ اس کو اس طرف لے لیں کہ ایجوکیشن وہاں ٹرائبل ایریا میں نہیں دی جا رہی۔ وہاں سکولز، گرلز سکول، اور دیکھیں آپ کی نیکسٹ جو جنریشن ہے وہ اچھی آئے گی، ہم ہیں بھی وہاں سے۔ تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ یہ نہیں ہے کہ وہ اگنور ہو گئے، آپ کی ایک اپنی رائے ہوگی، میری یہ ہے کہ بالکل وہاں بہت کچھ بدلا۔ اور اگر پاکستان نے پورے ٹرائبل ایریا پہ کام کیا، وہاں گرلز سکول دیے، اور کوئی بڑی آبادی نہیں ہے، تھوڑی سی آبادی ہے، اس پہ اگر انہوں نے صحیح کام کیا، خاص کر سکولز کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، تو انشاءاللہ آپ وہاں کے لوگ بڑے ٹیلنٹڈ ہیں اور وہاں بدلے ہوئے ہیں۔ دیکھیں، آپ وہاں 90% آبادی کو چھوڑ دیتے ہیں، آپ 2% آبادی کی بات کرتے ہیں۔ برے اچھے ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس پہ عمل کیا گیا۔ اچھا، میں آپ کی اس بات پہ اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ ابھی 2 دن پہلے ہی وہاں پر ایک تھانے کے اندر جس طرح گینگ کے جو کارندے تھے، وہ ابھی بھی وہاں پر آپ نے دیکھا تھا، جس طرح وہ وہاں پر کوئی اہلکار نہیں تھا، بیٹھے ہوئے تھے، گھسے ہوئے تھے، اداروں کو للکار رہے تھے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ نے اسکولوں کی بات کی ہے، میرا نہیں خیال کہ آپ کے علاقے میں بھی ابھی تک کوئی اسکول بنا ہو اس دور حکومت میں۔ اس کا آپ بہتر جواب دے سکتے ہیں۔ دیکھیں جی، میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ کئی دفعہ ہم دوست ہیں، اکٹھے بیٹھتے ہیں، عرض یہ ہے کہ اسکول ہونے چاہیے، اور اس دور میں اسکولوں پہ ٹرائبل ایریا پہ کام نہیں کیا گیا۔ آپ کی بیسک پرائمری ہے، اس کو اگنور کیا گیا، اور اگر ایجوکیشن کو اسی طرح اگنور کیا گیا تو انسانی مسائل اسی طرح ہوں گے، انسانوں کے ساتھ بہت زیادہ پریشانیاں اسی طرح سے ہی ہوں گے۔ باقی رہ گئی بات وہ کہ کون کیسے کہاں گھوم رہا ہے، کیسے کہاں جا آ رہا ہے، یہ تو ہے
وہاں کے جو ادارے ہیں وہ آپ کو جواب دے سکتے ہیں. میرے نزدیک ہمارا ٹرائبل ایریا امن کے حوالے سے بہتری کی طرف جا رہا ہے, بہتری کی طرف. جیسے آپ کو جو اس وقت کی آپ بات کریں, آپ یقین مانیں اس وقت ایک خوف کا عالم تھا, ہو کا عالم تھا. بالکل اداروں نے کام کیا, یہ نہیں کہ ہم سائیڈڈ ان کی کر رہے ہیں. اداروں میں کرپشن بھی ہوتی ہے, اداروں میں بہت ساری چیزیں بھی ہوتی ہیں. اچھا پھر نہیں, یہ گینگ کا مکمل جو خاتمہ ہے وہ تو نہیں ہو سکا نا. اب گینگ میں کتنے لوگ تھے؟ 8 تھے, 10 تھے. اس میں کچھ لوگوں نے سرنڈر کیا, ایک آدھ مارا گیا, تو کافی سارے بے گناہ تھے وہ لوگ بھی پکڑے گئے تھے. بعد میں پیسے لے کر میرے خیال میں جو فرنٹ مین ان کے ذریعے ان کو چھوڑا گیا تھا. لیکن اوورآل جو ایک خوف کی فضا جو ہے ایک بار پھر میرے خیال میں جو صرف تمن کھوسا ہے, اگر ٹرائبل ایریا میں اوورآل ہم لینڈ آرڈر کی بات کریں تو ٹرائبل ایریا میں یہ جو آپ کو تمن کھوسا ہے یہ شاید پورے ٹرائبل ایریا کا 10% بھی نہیں ہے, ایسا ہے. تو اس 10% میں بھی شاید جو ہے 2% جو علاقہ ہے وہ شاید وہاں پر یہ مسئلہ ہے. تو آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو اوورآل ٹرائبل ایریا ہے جس کا اگر تمن کھوسا 10% بنتا ہے تو پھر وہ 10% پورا علاقہ جو وہاں پر لینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے. یہاں پر پھر اسی تمن کھوسا میں چھوٹا سا علاقہ ہے جہاں پر آپ اس کا نام شعبہ رکھیں, آپ اس کا نام سیمر فیکٹری رکھیں, کرو رکھیں, جو بھی رکھیں, تو صرف یہ علاقہ جو ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ لوگ اپنے ناانصافیوں کی وجہ سے اس نہج پر آئے ہیں. لیکن لوگوں کو انصاف فراہم کرنا وہ بھی اداروں کا ہی کام ہوتا ہے. اب آتے ہیں فرید کوسہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے. تو وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اس میں کوئی شک نہیں, کوئی دو رائے نہیں کہ ڈیرہ غازی خان میں اربوں روپے کے ترقیاتی کام کرائے ہیں, جس میں اگر ہم ہیلتھ کے شعبے کو لیں, جس میں اگر ہم ایجوکیشن کو لیں, جس میں اگر ہم سڑکوں کو لیں, تو میرا یہ خیال ہے یہ جو ہمیں نظر آ رہی ہے تو اس میں اربوں روپے کے کام ہوئے ہیں. آپ ان کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ وہ اربوں روپے کے کام جو لگائے گئے ہیں جو یا جن پر کام ہو رہا ہے, کیا وہ صحیح طریقے سے ان کی یوٹیلائزیشن ہے وہ ہو رہی ہے؟ دیکھیں, پہلے تو میں آپ کا وہ جواب دینا چاہ رہا ہوں, آپ اس کو دوسری طرف لے گئے ہیں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے. تو میں وہاں کا باشندہ ہوں اور الحمدللہ ایسا جو مطلب شو کیا جا رہا ہے ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے. بڑا کول سیٹ اپ ہو گیا ہے ہمارے ٹرائبل ایریا کے پہلے واقعات کے بعد, اور ادارے بھی توجہ دے رہے ہیں, وہاں کے لوگ بھی توجہ دے رہے ہیں. تو اس طرح نہیں ہے. ہاں, اس کو بار بار اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم اپنی شہرت کے لیے آنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم میڈیا میں ہمیشہ زندہ رہیں, اور یہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہاں وہ جیسے نگیٹو لوگ ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کسی طریقے سے ہم اس طرح کی شہرت پائیں جو پہلے ہوئی ہے, تو وہ ان کو اب نہیں مل رہی, وہ چیز نہیں ہے. دوسرے آپ کہہ رہے ہیں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بے تحاشا فنڈنگ آئی, اس کی شفافیت پر ضرور انگلی اٹھائی جا سکتی ہے, لیکن بہت زیادہ پیسہ آیا, بہت زیادہ پروجیکٹ آئے, اور مجھے امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں ہمارے علاقے کا کوئی بھی وزیر اعلیٰ جا کے بنے گا وہ بھی اسی طرح کرے گا. نو ڈاؤٹ کہ عثمان بزدار کے دور میں جو ہے فنڈنگ آئی ہو پائی. اب شفافیت غیر شفافیت یہ بعد کی باتیں ہیں, مطلب یہ وہ چیزیں ہیں کہ کچھ کے ہمارے پاس ثبوت نہیں ہیں, کچھ کو ہم ڈسکس مطلب کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے نا آپ اس طرح لے لیں کہ ٹرائبل ایریا کے لیے اگر کوئی سنہری دور آیا, ڈی جی خان کے لیے کوئی سنہری دور آیا, سردار فاروق خان لیگاری بھی تھے, کھوسہ صاحبان بھی تھے, پہلی دفعہ بہت زیادہ فنڈنگ ہوئی. میں حیران ہوتا تھا کہ ٹرائبل ایریا میں سیکٹری لیول کے لوگ وہاں پہنچ جاتے تھے, آپ چھوٹی سی احتجاج کرتے تھے, آپ کا جو ہے فوراً کام ہو جاتا تھا, ایکشن لیا جاتا تھا. مطلب کہ اس طرح کی چیزیں تھیں اس کے وزارت اعلیٰ کے حوالے سے. خیر, اپنا فرید خان کھوسہ نے بات کی ہے کہ یہاں پر جو کام ہوئے ترقیاتی کام ان پر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے ڈیرہ غازی خان میں ریکارڈ ترقیاتی کام کرائے ہیں اور اس پر کام ہو بھی رہا ہے. لیکن اس کی جو شفافیت ہے اس پر انگلیاں اٹھائی بھی گئی تھیں ماضی میں, اب بھی اٹھائی جا رہی ہیں. تو اگر ہم ہیلتھ کے شعبے پہ بات کریں تو ڈیرہ غازی خان میں کارڈیالوجی ہسپتال ہو, یہاں پر مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل ہو, یہاں پر 250 بیڈ کا ہاسپٹل ہو, او پی ڈی ہو, یا توسا میں ہاسپٹلز ہوں یا قبائلی علاقے میں ہاسپٹلز ہوں, اس میں یقیناً کام ہوا ہے اور
14 से 15 अरब रुपए का काम जो है वो इसी हेल्थ के शोबे में हुआ है। इसी तरह अगर हम तालीम के शोबे की तरफ आएँ तो यहाँ पर जो छोटे लेवल के स्कूल थे, जो प्राइमरी लेवल के, जो मिडल लेवल के, जो हाई स्कूल थे, उनको भी यकीनन अपग्रेड किया गया। और उसके साथ साथ यहाँ पर अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो डेरा गाजी खान में गाजी यूनिवर्सिटी जो है वो यहाँ पर 6-7 साल थे, उसको मुस्तकिल वाइस चांसलर तक नहीं दिया गया था। उस्मान बुज़दार ने आते ही ना सिर्फ यहाँ पर वाइस चांसलर का जो मुस्तकिल जो तैनाती है वो अमल में आया, बल्कि यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है यूनिवर्सिटी की उस पर भी 4.5 अरब या 5 अरब के करीब की लागत से वो भी तामीर कराई जा रही है। और उसके साथ साथ डेरा गाजी खान डिस्ट्रिक्ट को 3 नई यूनिवर्सिटियाँ दी गई, जिनमें एक वुमेन यूनिवर्सिटी है और उसके साथ एक टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी, मीर चाकर यूनिवर्सिटी और एक तौसा शरीफ में यूनिवर्सिटी दी गई है। तो इसी तरह अगर हम ओवरऑल डिवीज़न की बात करें तो डिवीज़न में भी 3 और यूनिवर्सिटियाँ जो है वो ज़िला मुजफ्फरगढ़, राजनपुर और लिया के लिए भी दी गई हैं। तो मजमूई तौर पर डेरा गाजी खान डिवीज़न को 6 नई यूनिवर्सिटियों का तोहफ़ा दिया गया। नए हस्पताल बनाए जा रहे हैं, यहाँ पर सड़कों पर भी काम हो रहा है। एक सड़क है चौकी वाला टू बलूचिस्तान, वो भी 12.5 अरब रुपए की लागत से बनाई जा रही है। और डैम्स जो है उन पर भी जो काम है वो शुरू हुआ था, लेकिन वो काम अमली तौर पर उस तरह शुरू नहीं हुआ। जो टेंडर हुए थे वो उस पर शायद अमल नहीं हुआ, अभी तक वो प्रोसेस में है। लेकिन हम अगर इज्तिमाई तौर पर बात करें तो उस्मान बुज़दार ने डेरा गाजी खान के लिए, कबायली इलाके के लिए फंड्स दिए हैं। अब उनकी यूटिलाइजेशन जो है वो किस तरह हुई है, कौन कौन से इलाके इग्नोर हुए हैं। बहुत सारे इलाके जो है वो अब भी इग्नोर हैं कबायली इलाके में, और ऐसे बहुत सारे इलाके हैं जहां अब भी पीने का पानी मुयस्सर नहीं है। वो भी इलाके हम आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे कि कौन कौन से इलाके इग्नोर हुए हैं, कौन कौन से इलाके हैं जहां आज भी लोग जो है वो मीलों दूर जाकर पानी भरते हैं, मीलों दूर स्कूलों पर जाते हैं, छोटे छोटे बच्चे स्कूलों में जाते हैं। तो इसी तरह बहुत सारे काम हैं वो अभी तक नहीं हुए, पाया तकमील तक नहीं पहुँचे। अलबत्ता ये एक बहुत सुनहरी मौका था अपने पूरे इलाके को जो है महरूमियों से निकालने के लिए, लेकिन उसमें बहुत हद तक कोशिश की गई है। तो शायद ये 1.5 साल 1 साल और मिलता तो मे भी काफ़ी सारे इलाकों पर जो है वो तवज्जो हो जाती, वहाँ पर काम होते। लेकिन खैर ये 3.5 साल में जो काम हुए हैं हमें उस पर भी शुक्र है। लेकिन वहाँ पर जो शफाफियत पर उंगलियाँ उठाई गई हैं, जो करप्शन हुई है, उस पर भी हम इंशाअल्लाह ज़रूर बात करेंगे। वहाँ पर हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर जो करप्शन हुई है वो आया किसी फ्रंटमैन के ज़रिए हुई है, आया कि वज़ीर आला के किसी भाई ने किया है, आया कि वज़ीर आला पंजाब के किसी चाचा या मामा ने किया है। तो उस पर भी हम ज़रूर आप लोगों को बताएंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह।